اس کے اسپیل کے بعد جو اسٹیگننٹ واٹر ہے، جو کھڑا رہ جانے والا پانی ہے، اس سے بیماریاں پھوٹتی ہیں، بچوں میں بیماریاں پھوٹتی ہیں. اس کے حوالے سے جو ویکسینیشن ہونی چاہیے، ہم ابھی تقریباً وہاں پر 2,50,000 پینٹا ویلنٹ ہم ویکسین پہنچا چکے ہیں. ہم میزل ریبیلا جو ہے وہ 150,000 یعنی کہ 1.5 لاکھ ویکسینز ہم یہ پہنچا چکے ہیں. اور یہ وہ ہے جو ڈیمانڈ آئی ہے ہمارے پاس، اتنی ڈیمانڈ ہے. اور بھی جتنی ڈیمانڈ ہمارے پاس اس طرح کی ضروریات آتی ہیں، خدا نہ ابھی 2 اسپیلز اور آپ کو پتہ ہے بارشوں کے بھی اور باقی ہیں، تو جو کہ اطلاعات آ رہی ہیں، جو کہ پیشن گوئیاں ہو رہی ہیں. تو ایز فار ایز ہیلتھ ministries is concerned, as far as medicines and paramedics and other health facilities are required, وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب کی گائیڈنس پہ، ان کی انڈر لیڈرشپ میں ہیلتھ منسٹری آف فیڈرل ہیلتھ منسٹری آف پاکستان، ہم ہر طرح سے صوبوں سے کانٹیکٹ میں رہ کر ان کی تمام ضروریات کو بر وقت پورا الحمدللہ اب تک ہم نے کیا ہے. اور بھی کسی بھی طرح کی کوئی سچویشن ایمرج ہوتی ہے، ہم اس کے لیے تیار ہیں، ہم اس پہ ریسپونڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو اس مصیبت، اس امتحان میں پاکستان اور پاکستانیوں کو نہ ڈالیں. اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے امتحان سے نہ گزاریں. یہ ایک ناگہانی آفت کے طور پر ہم پر یہ امتحان، ہمیں یہ اس کا سامنا ہوا ہے. لیکن ایز فار ایز گورنمنٹ رسپونڈ از کنسرن، صوبائی حکومت، وفاقی حکومت کے ادارے، NDA میں اور ہیلتھ منسٹری، اور یہ میں صرف ہیلتھ منسٹری کے پارٹ کے حوالے سے آپ سے بات کر رہا ہوں، انفراسٹرکچر اس کے اوپر شامل نہیں ہے، وہ دوسرے ادارے دیکھتے ہیں، دوسری کمیونیکیشن اس میں شامل نہیں ہے، وہ دوسرے ادارے دیکھتے ہیں. میں آپ سے صرف اپنا پارٹ جو ہمارا رول ہے وہ ہم نے الحمدللہ ابھی تک جو بھی ڈیمانڈ تھی وہ ہم نے ڈیمانڈ ریکوائرمنٹ 100% فلفل کی ہے. گزشتہ کل وہاں سے یہ ریکویسٹ آئی کہ شانگلہ اور بنیر میں 2 ڈاکٹروں کی ٹیم چاہیے، جس میں پیڈیاٹرک ہوں، جس میں بچوں کے ڈاکٹر ہوں، جس میں جو ہے وہ آرتھوپیڈکس ہوں، جس میں گائنی سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر ہوں. اس طرح کے ڈاکٹروں کی ٹیم، تو 2 ٹیمیں ایک شانگلہ میں اور ایک بنیر میں روانہ کر دی گئی ہیں. وہ اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ کر انہوں نے اپنا کام بھی شروع کرے. تقریباً 12 ڈاکٹروں کی ٹیم جو ہے وہ PIMS سے، اور تقریباً 8 ڈاکٹروں کی ایک ٹیم جو ہے وہ پولی کلینک سے جو ہے روانہ ہوئی، ایک شانگلہ کے لیے اور ایک بنیر کے لیے. ہمارے پاس یہاں پہ آج یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ نیشنل انسٹیٹیوٹ NIH ہے. یہاں پر ایک کمانڈ اینڈ کنٹرول روم فل فلیجڈ جو ہے وہ کام کر رہا ہے. راؤنڈ دی کلاک یہاں پر جو ہے وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہمارے افسران، ہمارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ہیلتھ منسٹری کے تمام لوگ، جو سیکرٹری سے لے کر نیچے کے تمام جو ڈپارٹمنٹل لوگ ہیں، آپس میں سب کوآرڈینیٹڈ ہیں، آپس سب لنکڈ ہیں. 24 گھنٹے ہمارے فون آن ہیں، 24 گھنٹے ہم سمجھیں کہ آن ڈیوٹی ہیں. اور یہاں پہ ایک راؤنڈ دی کلاک ایک ٹیم بیٹھ کر تمام ان چیزوں کو نہ صرف مانیٹر کر رہی ہے، بلکہ ریچ آؤٹ کر کے جو گراس روٹ لیول پہ جو لوگ ہیں، جو افسران ہیں، جو ڈپارٹمنٹس ہیں، ان سے بھی ان کی ریکوائرمنٹ اور ان کا ڈیٹا جو ہے وہ جمع بھی کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر ہم ریسپونڈ بھی کر رہے ہیں. آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں، لوگوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں، پاکستان کے ان علاقے کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ حکومت پاکستان، وفاقی حکومت اپنی صوبائی حکومت کے ساتھ مل کر، اپنے لوکل جو وہاں پہ لوکل ادارے ہیں ان کے ساتھ مل کر، ہم اس وقت اس مشکل کے اس گھڑی میں لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. اللہ تعالیٰ کی اس آزمائش میں ہم ہر طرح سے ان کی تمام مشکلات کو ختم کرنے اور کم کرنے کی پوری کوشش جو ہے وہ جاری ہے. یہ آپ کے سامنے کچھ چیزیں جو ہے وہ ہمیں آپ کے سامنے یہ رکھنا تھیں، آپ کے ذریعے لوگوں کو یہ بتانا تھا. اور خدا نخواستہ بھی آگے بھی کوئی اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو محکمہ صحت حکومت پاکستان کا یہ ادارہ انشاءاللہ تعالی ہم پوری طرح سے اس کو ریسپونڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. آپ حضرات کا، خواتین کا
میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں ہماری ریکویسٹ پہ اس کو کور کرنے کے لیے آئے. بہت شکریہ. آپ کا کولیبوریشن جو ہے صوبائی گورنمنٹ سے ہے, کوآرڈینیٹر سے ہے, مقامی ہیں وہاں علاقے میں, یا کہ اپنی اپنی ٹیمیں جا کے ٹیسٹ کر رہی ہیں کہ یہاں ہمیں ضرورت نہیں, جو لوکلز ہیں وہاں پہ پروونشل گورنمنٹ کی جو ٹیمیں ہیں وہاں گراؤنڈ پہ, ان سے پروونشل چیف سیکرٹریز سے, سیکرٹری صاحب نے خود وہاں کی جو چیف سیکرٹریز ہیں ان کے ہیلتھ سیکرٹریز ہیں ان سے خود جو ہے وہ گفتگو کی ہے, بات کی ہے, ان سے ریکوائرمنٹ پوچھی ہے. پھر جو ہماری جو ٹیمیں ہیں لوکل ٹیمیں ابھی تمام آن لائن ہیں, تمام لوگ تمام صوبوں کے جو جہاں پہ یہ مسائل ہیں وہاں کی ڈسٹرکٹ لوکل ٹیمیں جو ہیں وہ اس وقت جو ہے یہاں اس NIS سے کنیکٹڈ ہیں, کمانڈ اینڈ کنٹرول روم سے کنیکٹڈ ہیں. وہ راؤنڈ دی کلاک اپنی ریکوائرمنٹ اپنی نیڈ جو ہے وہ شیئر کر رہی ہیں, اپنی انفارمیشن شیئر کر رہی ہیں. ڈیتھ جتنی ہوئی ہیں انفارچونیٹلی, اور جتنے زخمی ہیں کس طرح کے زخمی ہیں, کس طرح کی ان کو انجریز ہیں, کیا ان کو جو ہے وہ بیماری لگی ہے, یا کیا ان کو جو ہے وہ ریکوائرمنٹ ہے ان کے لیے میڈیکل فیسلٹی کا, ان تمام چیزوں کا ڈیٹا ہمارے پاس ریئل ٹائم گراس روٹ سے آ رہا ہے. اور اس میں ہم نے کوئی اس میں لمیٹیشن نہیں رکھی ہے کہ ہمیں فلاں سے بات کرنی ہے, فلاں سے بات نہیں کرنی. ہر وہ سورس, ہر وہ جگہ جہاں سے انفارمیشن آنا چاہیے, ریئل ٹائم آنا چاہیے, اس سے وفاقی حکومت کا یہ ادارہ, وہ حکومت پاکستان کا یہ جو محکمہ صحت کا ادارہ ہے وہ گفتگو کر رہا ہے, بات کر رہا ہے, انفارمیشن لے بھی رہا ہے اور انفارمیشن دے بھی رہا ہے, اور اس کے اوپر ریسپونڈ کر رہا ہے, ریئیکٹ کر رہا ہے. جی ایٹ دس مومنٹ جو ہے وہ ہمارا کوآرڈینیشن ہے بہت اچھا. تمام جو ہے وہ اپنے ڈونر اپنے پارٹنر سے, کیونکہ ہم ان کے ساتھ سال سے کام کرتے ہیں, کام کر رہے ہیں. ایٹ دس مومنٹ جو وہ اس وقت جو ہمارے ریسورسز ہیں وہ بروئے کار لائے جا رہے ہیں. اس وقت جو ہے وہ کوئی اس طرح کی کہیں پہ کوئی ڈیفیشنسی نہیں ہے جہاں پہ کسی سے چیز. اب سوری, میں نے ایک اپنی اس گفتگو میں نیٹ تقریباً کوئی یہ جو ماسکیٹوز نیٹ ہوتے ہیں, جو لوگ ڈسپلیس ہو گئے ہیں ان کے لیے جو ہے بہت بڑی تعداد میں ان نیٹس کو بھی یہاں سے روانہ کیا گیا, اور اس کی پوری ڈیٹیل ہے. میں نے آپ کو دواؤں کی بھی ڈیٹیل نہیں بتائی, صرف کلو گرام میں آپ کو مینشن کیا. اس طرح کی وہ تمام تو ایٹ دس مومنٹ نہیں لی ہے ہم نے کوئی ابھی تک, لیکن ہمارا بہت کلوز کوآرڈینیشن ہے, کانٹیکٹ ہے. اگر خدا نہ خواستہ ایسی سچویشن ہو جاتی ہے کہ جہاں پر ہمیں ضرورت پڑ جاتی ہے تو دے آر اویئر کہ ان کو یہ کام کرنا ہے, ان کی بھی اپنی تیاری ہے, اور ہم بھی ان سے کانٹیکٹ میں ہیں, تو اس میں ٹائم نہیں لگے گا خدا نخواستہ ایسی کوئی اگر ضرورت پڑتی ہے. تو ایٹ دس مومنٹ ابھی تک ہم نے ان سے کچھ لیا نہیں ہے, لیکن ہمارا کوآرڈینیشن ان تمام چیزوں میں ان کی کوآرڈینیشن ہمارے ساتھ شامل ہے. نہیں, ابھی تک وزارت صحت کے پاس جو ذرائع ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ اس ریکوائرمنٹ کو فلفل کرنے کے لیے کافی ہیں. تو ہم نے ابھی صوبوں سے اپنے پاس امداد کوئی نہیں منگوائی. ہم وہ صوبے اگر اپنے طور پہ کچھ کر رہے ہوں تو دیٹ آئی ایم ناٹ اویئر, لیکن ابھی تک ہم نے صوبوں سے کوئی امداد, یہ جو کچھ بھی میں نے آپ سے ذکر کیا سارا, یہ کچھ فیڈرل گورنمنٹ کی ہمارے پاس سے چیزیں گئی ہیں, اور ہمیں اس سے ہم تیار ہیں ساری چیزوں میں. لیکن اگر خدا نہ خواستہ کوئی اللہ نہ کرے کہ اس طرح کی چیزیں جو بہت ایسکلیٹ کر جاتی ہیں, تو پھر دین ول سی کہ جی کیا سچویشن ہو سکتی ہے اور کس سے بات کی جائے. لیکن ایٹ دس مومنٹ ایوری تھنگ از انڈر کنٹرول ایز فار ایز ریکوائرمنٹ آر کنسرن. جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ہمارے پاس اس تمام چیزوں کی سپلائیز اس وقت موجود ہیں, جو مانگی گئی تھی چیزیں دے دی گئی ہیں, کوئی اس کے اندر ہم نے کٹوتی نہیں کی یا کوئی بات نہیں کی, اور فردر بھی جو ہے وہ ہم اس کے لیے تیار ہیں. جی, ایک تو آپ کو مخاطب کرتے وقت ایک دم منہ سے نادانستہ یا دانستہ ڈاکٹر مصطفیٰ کمال کرنے لگتا ہے, تو میرا خیال میں کوئی ڈاکٹریٹ کر ہی لے تاکہ ڈاکٹر بن ہی جائے. میرا یہ کہنا ہے کہ گزشتہ روز ایک تقریب میں وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ ہم تمام تر سیاسی اختلافات مفادات سے بالا تر ہو کر KP پہ ہمارا پورا فوکس ہے, اور میں اپنی 1 مہینے کی تنخواہ دیتا ہوں. آپ کی وفاق کی پوری کوآرڈینیشن وہاں پر ہے. کیا وہاں سے ابھی آپ نے فرمایا کہ ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہیں, تو وہاں سے جو MNAs یا MPAs ہیں انہوں نے بھی کوئی رابطہ کیا ڈیٹا کلیکٹ کرنے میں, یا اپنا
वो एरिया बताने में किसी किस्म की कोई उनकी कोऑर्डिनेशन? देखिए ऐसी कोई सच वहाँ के MNA MPs की कोई फॉर्मल कोऑर्डिनेशन हमारे पास नहीं है, लेकिन देखिए हम सब लोगों का ताल्लुक है। इस मौके को मैं किसी भी खुदा ना खास्ता डिस्प्यूट की नज़र करना नहीं चाहता। ना हमने अपने दिमागों में कोई बैरियर्स रखे हैं, और ना मेरी टीम ना मेरे किसी भी लोग के भाई कौन क्या है कहाँ है हमारा काम है नहीं है। नहीं, पाकिस्तानी हैं, मुसीबत में हैं, परेशान हैं, हमारे पास अल्लाह ने ये जिम्मेदारी दी है, हमारे पास आज जो कुछ है सब कुछ उनका है, जो कुछ है वो सब कुछ उनका है। तो हमने इस बिना पर इस पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी इन तमाम चीज़ों को, लेकिन हमारा इनफॉर्मल जो आप फरमा रहे हैं, जो आप पूछना चाह रहे हैं, फॉर्मल हमसे कोई इस तरह का कोई कॉल, लेकिन हमने रीच आउट किया उन्हें। हम इनफॉर्मली जिनको जानते हैं, जो हमें जानते हैं, वो हमसे बात भी कर रहे हैं, बता भी रहे हैं, लेकिन जहां पे जो इदारे हैं उन इदारों से हम, ताकि वो ऑथेंटिसिटी के साथ वो चीज़ें जाए ना। अगर कहीं पर कोई चीज़ आ रही तो उसको हम अगर कुछ भेज रहे हैं तो उसको डिस्ट्रीब्यूट करने की जिम्मेदारी कोई ले वहां पर, तो जिसकी रिक्वायरमेंट है वही लेगा डेफिनेटली। तो हमारा मेन फोकस तो NDMA के साथ है, और उसके साथ सूबाई हुकूमत के जो इदारे हैं, हेल्थ डिपार्टमेंट, उनके साथ हमारा है, चीफ सेक्रेटरी के साथ जो है वो बिल्कुल कोऑर्डिनेशन है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक की तो कोऑर्डिनेशन जो है वो सूबों से जो है बहुत, सूबे के साथ बहुत अच्छी चल रही, मुझे कोई इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। और हमने अभी कहीं पे किसी भी जगह पे अपने दिमागों में ये बैरियर नहीं रखा कि ये हमारा काम है नहीं है, कोई हमसे बोलेगा तो हम करेंगे नहीं। अगर कोई नहीं भी बोल रहा तो हम रीच आउट कर रहे हैं कि भाई बताओ क्या चाहिए, और वो बता रहे हैं और हम पूरा कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया जी, थैंक जी। जी सर, ये जो मेडिसिन दी हैं आपने बदन में कंफ्यूजन पैदा कर दी, उसके बाद बड़े सवाल होते हैं। सिर्फ इतना बता दें कि कौन कौन सी मेडिसिन है और कितनी मालियत की है, और क्या ये आपने फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से क्या डोनेशन इकट्ठी करके देती है? नहीं जी, कोई डोनेशन नहीं है। मैं आपको मैं कहूँगा अपने हमारे मीडिया के साथियों से कि ये पर्चा जो है वो इसकी फोटोकॉपी सारे साथियों को दे दें जी। इसमें जो है वो जी, इसमें डिटेल है, लंबी इसके अंदर डिटेल है, दवाओं के इसके अंदर जो है वो डिटेल है। मैं चाहूँगा कि अगर मैं कुछ कहूँगा तो कुछ आपके पास जाएगी, कुछ आपके पास नहीं जाएगी, तो मैं चाहूँगा कि ये आपको इसकी डिटेल दे देते हैं। देखिए नहीं, हमने किसी से कोई इमदाद नहीं ली है, और मैं इस वक्त जो है वो आपको इसको दवाएं जितनी मांगी गई थी, आप ये किलोग्राम से आप कंफ्यूज ना हो, क्योंकि जब वो जहाज पे उसको वो करते हैं, इसकी शिपमेंट लोड करते हैं, तो वो किलोग्राम के हवाले से होती है। हेलीकॉप्टर से इसको लेकर जब जाते हैं तो उसको किलो, तो वो इसलिए इस कैपेसिटी की, और लेकिन उसके अंदर सारी डिटेल होती है फिर सारी कि कौन सी दवा जो है, और वो बड़ी लंबी डिटेल है कि जो वबाई मर्ज फूट जाते हैं बाद में बारिशों के बाद, स्टेगनेंट वाटर का मैंने जिक्र किया, फिर जो मच्छरों के काटने से और चीज़ें, तो ये सब चीज़ें जो है ना वो सब की दवाएं हैं, वैक्सीनेशन है। मैंने आपको बताया कि 2.5 लाख एक और 1.5 लाख एक वैक्सीन कर रहे हैं बच्चों को। पहले इसी बार जहाँ वो लोग माइग्रेट हुए हैं या शिफ्ट हुए हैं, उनको हम उनके बच्चों में वैक्सीनेशन की कैंपेन चल रही है। वो वैक्सीन सारी यहाँ से गई हैं, लगाने वाले वो लोग हैं प्रोविंशियल गवर्नमेंट, वो वैक्सीन सारी यहाँ से गई हैं, और इसी तरह की वो तमाम दवाओं की तो डिटेल आपको दे देते हैं इसमें इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। हमें फॉलो करें सोशल मीडिया पर और विजिट करें हमारी वेबसाइट गाँव न्यूज़, हर लम्हा हर खबर आपके साथ। देखते रहिए गाँव न्यूज़ दैट मैटर्स।